अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बेंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह तल्ख व शीरी के साथ हाजिर है। नाजरीन, इस वक्त तल्ख गुफ्तगू ज़्यादा की जाएगी क्योंकि इसमें शेरी गुफ्तगू का चांस नहीं है। जनावाला का एक दिलखराश अफसोसनाक पाकिस्तान के माथे पे स्याह धब्बे का वाक़या हुआ है जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। जनावाला के अंदर मसीह बिरादरी के तमाम घरों को आग लगा दी गई। उनके घर वाले जो थे, जो ख़वातीन, बच्चे, मासूम, ये निकल के अपने उनको रात भर खेतों में उन्होंने पनाह ली। ये वाक़या कैसे ज़हूर पज़ीर हुआ? ये वाक़या हमेशा ये वाक़या होता है क्रिश्चियन बिरादरी की तरफ से किसी तौहीन मज़हब या तौहीन कुरान या इस तरह का कोई वाक़या किया जाता है या उनसे सरजद हो जाता है या किसी नशे में आलम में कोई क्रिश्चियन ये वाक़या कर देता है तो हम इस वाक़े की सख्त अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। किसी को भी तौहीन मज़हब की, तौहीन रसूल की, तौहीन कुरान पाक की इजाज़त ना दी जाए। इस पाकिस्तान के मुल्क में इस तरह के वाक़यात का सद्देबाब करने के लिए कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए इन लोगों को, जो भी ऐसी वाक़या करता है, कोई भी ऐसा वाक़या। मगर इसकी आड़ में मासूम इंसानों को ज़िंदा दरगोर कर देना, ज़िंदा जला देना, ज़िंदा उनकी जायदाद पे हमला करना, लश्कर के लश्कर बलवाइयों के जाना, इस तरह से जैसे कानून की कोई अलमबरदारी नहीं है, कानून है नहीं, कोई हुक्मरानी नहीं है, कोई पुलिस नहीं है, कोई यानी कि रोक टोक करने वाला नहीं है। भाई, इस सूरत हाल में मजहबी जज्बात इंतहाई भड़कते हैं और भड़कने चाहिए मुसलमानों के। मगर बहरहाल मुसलमानों के अंदर भी एक कानून है, इस्लामी भी कानून है, मुल्की कानून भी है। इस्लामी कानून के अंदर किसी को अक़लियत तक को नुकसान पहुँचाने की आपको इजाज़त नहीं है। कानून के मुताबिक सज़ा दी जाए, उनको फांसी के फंदे पे लटकाया जाए, मुजरमों को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए, मगर बेगुनाह इंसानों को कोई माशरा, कोई मज़हब, कोई फ़िरका, कोई ऐसा इजाज़त नहीं देता कि आप मुखालिफ अपने मजहबी हलकम को आप उनको तबाही से दो चार करें। क्रिश्चियन बिरादरी के साथ ये वाक़या पहली बार नहीं हुआ। क्रिश्चियन बिरादरी से जनावाला में हुआ था, इससे पहले गुजर खान मेरा ख्याल है गुजरांवाला में हुआ था, इससे पहले फैसलाबाद में भी हुआ था। तो ये मसीही बिरादरी के साथ ऐसा वाक़यात होते हैं, इनकी रोकथाम हुकूमत फौरी तौर पर नहीं करती, पुलिस बलवाइयों को रोक नहीं सकती, और लोग जज्बात में बढ़ चढ़ के जाते हैं और एक जो मॉब होता है, हुजूम होता है, वो जाके लोगों के घरों को आग लगाता है। उनको माल मवेशी, उनकी जो शादी ब्याह के बच्चियों के लिए रखा हुआ था, मसीह बिरादरी के रहनुमाओं ने बताया कि हमारे घरों को आग लगा दी और रात हमने खेतों में बसर की भाग के, क्योंकि कबल अज़ वक्त इसकी इत्तला मिल गई थी कि इस तरह के हमले। जब हमें इतनी इत्तला मिल गई कि हमारे घरों पर हमला किया जाए, हमने इंतज़ामिया से भी रुजू किया और तमाम इंतज़ामिया के गुजार किया, मगर इंतज़ामिया इन शरपसंद अनासिर में कहूँगा इनको, जो इस्लाम को बदनाम करते हैं, इस्लाम की आड़ लेके अपने ज़ाती मफादात और लूट मार का बाजार गर्म करते हैं। गरीब बस्तियों में, गरीब बस्ती किसी की भी हो, क्रिश्चियन की हो, मुसलमान की हो, कोई भी किसी भी फ़िरके, किसी भी मज़हब का है, उसमें आप में ये जो शरपसंद जब जाते हैं किसी भी आड़ में, मज़हब की आड़ लेके, लिसानियत की आड़ लेके, तो इसी तरीके से ये लोग हमले करते हैं, इसी तरीके से लूट मार करते हैं, इसी तरीके से जलाओ घेराव करते हैं, जिसकी हम अफसोसनाक है, दिल खराज वाक़या है। इस तरह से पिछले वाक़े में तो ये भी हुआ था, कुछ जिंदा भी जला दिए थे उसमें मकानों में लोग, तो वो लोग सब इस मरतबा कबल वक्त इत्तला उनको मिल गई, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पंजाब हुकूमत को इसकी इत्तला नहीं मिली, वहाँ की मुकामी इंतज़ामिया को इसकी इत्तला नहीं मिली कि वो बर वक्त इक़दाम करते, बर वक्त सख्त तरीन इक़दाम करते इन लोगों के ख़िलाफ़, और मुजरमों को जिन्होंने ये तौहीन की या मज़हब की, उसके जो भी बंदे थे, जो भी अफराद थे, उनको पकड़ती। उनके मसीही जो पादरी हैं, जिसमें 16 चर्च पादरियों को बकौर जला दिए, इबादत खाने थे उनको जला दिए। किसी भी कोई मज़हब इसकी इजाज़त नहीं देता।
ان سے رجوع کرتی مقامی انتظامیہ، اور جو جنہوں نے جرم کیا تھا، جو اس کے مرتکب ہوئے تھے، ان کو کہتی ہمارے خلاف ہمارے حوالے کرو، ان کو انتظامیہ سزا دیتی، کڑی سے کڑی سزا دیتی، پاکستان کے قانون کے مطابق، پاکستان کے آئین کے مطابق، اس طرح سے۔ اب اس طرح کے جو یہ واقعات ہوتے رہتے ہیں تواتر کے ساتھ، پنجاب میں کافی ہوئے ہیں یہ واقعات، پنجاب میں کافی ہوتے رہے ہیں، ننکانہ صاحب میں بھی اس سے پہلے ہوا تھا، اور کافی جانوں کا نقصان بھی ہوا تھا اس میں۔ تو یہ واقعات کا غیر ملک میں، دوسرے ممالک میں ایک غلط پیغام جاتا ہے ان ممالک میں، لازمی ان ممالک میں بھی ہوتے ہیں۔ سویڈن میں ہوا واقعہ، مگر سویڈن کی حکومت نے اس کے بعد، واقعے کے بعد، ایک بندے نے درخواست دی کہ میں انجیل اور زبور اور جو بھی وہاں کی کتابیں وہ بھی جلاؤں گا، تو انہوں نے اس کی اجازت بھی دے دی تھی، آئیے آپ بھی یہ کام کریں۔ تو ان کی حکومت کا تو دماغ اس ٹائپ کا ہے کہ ایسی آزادی انہوں نے ایک دی ہوئی ہے لوگوں کو، جو کہ غلط اقدام ہے، کسی بھی مذہب کے جذبات سے نہیں کھیلنا چاہیے۔ تو سویڈن میں یہ جو واقعہ ہوا تو وہ اس طرح سے ان کی حکمت ہے، مگر پاکستان میں اقلیتوں کو، تمام مذاہب کو یہاں تحفظ حاصل ہے، آئین کے مطابق اور اسلام کے مطابق بھی پاکستان میں۔ میں سمجھتا ہوں یہ جن لوگوں نے بھی، یہ شرپسند عناصر نے جو اتنے بڑی جلاؤ گھیراؤ کیا اور غریب لوگوں کی بستی کو آگ لگائی جڑاوالا میں، تو یہ انہوں نے کوئی اسلام کی خدمت نہیں کی، کوئی انہوں نے اسلام کا، یہ میں سمجھتا ہوں کوئی اسلام کا سچا، اسلام کی تعلیمات پہ عمل پیرا رہنے والا شخص کبھی ایسی غلطی نہیں کرے گا، نہ کبھی کوئی ایسے جرم کا ارتکاب کرے گا۔ یہ وہ نادان لوگ ہیں جو سوچے سمجھے بغیر ان کو مقامی لوگ استعمال کرتے۔ اس سے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مقامی مساجد سے جو اعلان ہوئے وہاں، تو وہ بھی ایک جلتی پہ تیل کا کام کیا، جبکہ علماء کرام کو میں سمجھتا ہوں جو جید علماء کرام انہوں نے اس کی واقعے کی مذمت کی، اور انہوں نے ایسا اعلان نہیں کیا، مگر ایک یعنی کہ جو مقامی ایک زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے ہیں، تو وہ مائک کا استعمال غلط استعمال ہوتا ہے، مائک سے، اسپیکر سے اس طرح کے اعلان کر دینا، یہ اشتعال دلانے والی کوشش ہوتی ہے۔ جنہوں نے اشتعال دلایا ہے، انتظامیہ ان کے خلاف بھی بھرپور کارروائی کرے، اور اس طرح کے واقعات کی مکمل تحقیقات کر کے ادھر جو بھی مجرم ہوں ان کو کڑی سے کڑی ترین سزا دے، بدترین سزا دی جائے اس کا، ورنہ یہ تواتر کے ساتھ واقعات ہوتے رہیں گے پاکستان میں۔ یہ واقعات ماضی میں بھی ہوئے، عمران خان کے ٹائم میں بھی سری لنکا کا وہ ایک الزام لگا کے ایک فیکٹری مینیجر کو زندہ جلا دیا تھا، اس کو مار دیا تھا، تو یہ کتنا دل خراش واقعہ تھا وہ۔ تو یہ ہر دور میں ہوتے رہے، اور اس کی سخت ترین کارروائی کی جائے ایسے عناصر کے خلاف۔ میں کہتا ہوں توہین کرنے والوں کو بھی بدترین سزا دی جائے، اور جو اس طرح کی بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں، ان کی جائیداد کو جلاتے ہیں، اور ان کے خلاف شرپسندی کے مرتکب ہوتے ہیں، اور یہ شرانگیزی کے جلاؤ گھراؤ میں جن لوگوں نے ان کو اس طرف راغب کیا، جس نے بلوائیوں کو اس طرف بھیجا، ایسے ملا کو بھی میں سمجھتا ہوں پکڑنا چاہیے، جو اس طرح کے یعنی کہ غیر قانونی اور یعنی کہ ناپختہ بیان جاری کرنا وہاں سے، نہ یہ بغیر سوچے سمجھے کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے۔ میں سمجھتا ہوں جس نے بھی اعلان کیا وہاں کے مساجد سے، ان کو بھی اس پہ کڑی دے، اور ایسے اقدامات کرے۔ نگراں حکومت میں بھی یہ واقعہ ہوا ہے، تو محسن نقوی وزیر اعظم پنجاب کو بھی چاہیے کہ ایسے اقدامات کریں کہ مستقبل قریب میں ایسے واقعات مزید نہ ہو سکیں، پاکستان کے یعنی کہ جو ماتھے پہ اچھے سیاہ داغ نہ لگ سکے۔ اس طرح کے ہم تو اسلام کے ایک مکمل ضابطہ حیات اسلام، ہمارے یعنی کہ امن و آشتی کا مذہب ہے ہمارا، کوئی کسی کا ایسا مذہب نہیں ہے جو ہمارا مذہب ہے اسلام۔ تو ہم کیا اس کی تعلیم سے بے بہرا ہیں کہ اس طرح کے جو واقعات ہم لوگ مرتکب ہوتے ہیں ایسے جرائم کے؟ میں سمجھتا ہوں اسلامی تعلیم سے یہ ضرورت ہے اس بات کی کہ علماء کرام آگے بڑھیں، اور اس طرح سے ایک اسلامی نظریاتی کونسل کے علماء کرام پہ مشتمل ایک کمیٹی قائم کر دی جائے، جس کے حوالے کوئی بھی کسی بھی مذہب کے کسی بھی کوئی ایسی توہین کا مرتکب ہو، اس کو اس کے حوالے کیا جائے، وہ فیصلہ کرے، اور وہ جو فیصلہ کرے وہ علماء کرام ان کی روشنی میں ان کو سزا ملنی چاہیے۔ مستقبل قریب میں ایسے اقدامات حکومت کرے، اور ایسے واقعات سے حکومت بچائے اپنی حکومت کو جو بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔